रहीम नाजरीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगट। नाजरीन, ये स्टोरी जो है वो सब्ज़ी मंडी इस्लामाबाद उसका जो लूट मार प्रोजेक्ट है उस हवाले से है और ये 4 किरदारों के गिर्द घूमती है। नाजरीन, अगर आप हमारे साथ जुड़े रहेंगे, हमारा चैनल भी सब्सक्राइब करें। ये बड़ी दिलचस्प स्टोरी है जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ। वैसे तो मुल्क की जो हालत है आपके सामने है, लेकिन जहाँ जहाँ जिसका जहाँ हाथ पड़ा हुआ है वहाँ वो लूट मार में मसरूफ़ है। मैं पहले बता देता हूँ ये 4 किरदार कौन से हैं। एक किरदार है गुफरान बाजवा, गुफरान शहजाद बाजवा। ये हैं डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर ICT। ये इस्लामाबाद के हैं, लेकिन वहाँ पे बैठते हैं और वहाँ पे ये किस तरीके से माल पानी बना रहे हैं ये भी मैं आपको बताऊँगा। फिर इनके साथ दूसरा एक और किरदार है जिसका नाम है साजिद अब्बासी। फिर एक और किरदार है जिसका नाम है सफदर सदीक, जो कि माजी में सनद याफ्ता बत्ताखोर हैं, यानी अडियाला जेल तक गए, गिरफ्तार हुए, अडियाला जेल तक गए। साजिद अब्बासी साहब का भी मैं सारी तफसील बताऊंगा, लेकिन जो गुफरान बाजवा साहब हैं, जो डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर हैं, उनके साथ जो जुड़े हुए हैं जमशेद इकबाल साहब, वो उनके सगे खालाजाद भाई हैं और यहीं से सारा लूट मार का सिलसिला शुरू होता है। लेकिन पहले मैं आपको ये तो बता दूं कि गुफरान बाजवा साहब का क्या आगा पीछा है, ये कहाँ से आए हैं, कैसे आए हैं। गुफरान बाजवा साहब बुनियादी तौर पे ज़री तहकीकाती कौंसिल में थे, वहाँ से इनको ICT में लाया गया। फिर ग्रेड 17 से 18 में इनको तरक्की दे के इधर डिप्टी डायरेक्टर एग्रीकल्चर लगा दिया गया और यहाँ पे फिर ये स्याह सफ़ेद के मालिक हो गए। और इन्होंने अपने आगे जो हैं अपने कई और रिश्तेदार भी, लेकिन जमशेद इकबाल जो हैं, जो इनके खालाजाद भाई हैं, वो इनको बहुत प्यारे हैं। और जमशेद इकबाल ने जो गुफरान बाजवा के साथ तस्वीर बना के लाई है, उसके ऊपर उसने लिखा भी है शहजादा वीर। तो नाज़रीन, जो सब्ज़ी मंडी में लूट मार का एक बड़ा प्रोजेक्ट आया है वो ठियों के हवाले से है। बुनियादी तौर पे ये ठिये बनाए जाने हैं, तकरीबन 10,000 ठियों का ये मामला है और 5,000 इब्तदाई तौर पे, 5,000 बाद में, और जो तखमीना लगाया गया है तकरीबन 1 अरब रुपए से ज़्यादा का ये एक प्रोजेक्ट है। और कानून ये कहता है कि 1 अरब रुपए तक जो प्रोजेक्ट होगा इस किस्म का, या कोई दूसरा जिसमें इतनी लागत आएगी, जो सरकारी प्रोजेक्ट होगा, उसका अखबार इख्तियार करना बहुत ज़रूरी है। लेकिन चूँकि पाकिस्तान है, पाकिस्तान में जब काली भेड़ें मिल बैठती हैं तो वो ऐसी प्लानिंग करती हैं कि किसी को समझ ही नहीं आने देती। अब जमशेद इकबाल साहब इसके फ्रंट मैन हैं। फ़ी ठिया जो है 1,15,000 रुपये वसूल किया जा रहा है और ज़्यादातर ठिये जो हैं, नाजरीन आप खुद जाके वहाँ पे विज़िट करके देखें। वैसे तो हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारों को वहाँ पे जाना चाहिए, देखना चाहिए कि वो ठिये दिए किन को जा रहे हैं। मैं खुद गया वहाँ पे, मैंने देखा कि ज़्यादातर अफ़गानियों को दिए जा रहे हैं। फिर मसले मसाइल पैदा हो जाते हैं तो फिर हम कहते हैं कि इसका कौन ज़िम्मेदार है और कोई जनाब अली। हालांकि बिल्कुल इसकी वक्खी में, पहलू में, पंजाबी में कहते हैं वक्खी में, इसकी पहलू में थाना सब्ज़ी मंडी मौजूद है। लेकिन थाना सब्ज़ी मंडी का आपको पता ही है कि वो कोई लड़ाई झगड़ा हो जाए या फिर कोई चोरी की शिकायत आ जाए या कोई किसी से कोई रकम छीन के भाग जाए तो फिर वो पुलिस बाद में पहुंचती है, वो भी मौके पे नहीं पहुंचती। ये सारे काम तो वैसे थाना सब्ज़ी मंडी को करने चाहिए, लेकिन चूँकि सबकी मिली भगत है, सब मिलजुल के ये कर रहे हैं, तो इस सारे धंधे को सपोर्ट हासिल है साजिद अब्बासी, जो मार्केट कमेटी के चेयरमैन है, मुस्लिम लीग नून के अहम रहनुमा भी हैं, उनको वहाँ पे बैठाया गया है। एक एहलकार ने मुझे उसने कहा जी मेरा नाम ना बताइएगा, कि जब से साजिद अब्बासी साहब आए हैं उन्होंने 105 बंदों को फारग करके, साजिद अब्बासी साहब ने, गफरान बाजवा साहब ने और वाइस चेयरमैन जो हैं उन्होंने अपने बंदों के वहाँ पर नाम दे दिए हैं। और नाजरीन, एक और धंधा भी सुन लें यहाँ पर, ये जो खौफनाक धंधा कि जो मैंने आपको सरकारी लूट मार की जो दास्तान मैंने आपको सुनाना शुरू की है, कि सब्ज़ी मंडी में 125 के करीब मुलाजम हैं, लेकिन एट ए टाइम 10 से 15 बंदे काम करते हैं। बाकी की तनख्वाह ये ऊपर वाले जो हैं, जिनका मैंने बताया कि 3 रुकनी गैंग जो है, ये अपनी जेब में डाल लेते हैं। अब ये मामला अगरचे वज़ीर दाखिला तक भी पहुँचा है, शिकायत पहुँची है वहाँ पर मज़दूरों की, लेकिन मज़ा तब है जब एक्शन होगा। और ये कुछ शिकायत जनाब नवाज शरीफ साहब तक भी पहुंची हैं कि यहाँ पे जनाब आपके ओहदेदारान ये गुल खिला रहे हैं और लोगों को जनाब ये वहाँ से नौकरी से निकाल के। अब इस बात की तस्दीक चूँकि वो कुछ लोगों ने कहा है कि जी हम खुद भी सामने आना चाहते हैं, हम आपसे बात करना चाहते हैं, वो सामने आ जाएंगे जिन लोगों को नौकरी से निकाला गया है और जिनको रखा गया है या नहीं रखा गया है। कहा यह जा रहा है कि रखा सिर्फ उनके शनाख्ती कार्ड दिए गए हैं, कि बाकी तनख्वाह इधर उधर चली जाएगी। तो नाज़रीन, ये धंधा है। अब सफदर सदीक का भी मैं आपको साथ साथ बता दूं। सफदर सदीक साहब जो हैं,
ان کو ماضی میں جب جسٹس شوکت عزیز صدیقی صاحب تھے اس وقت ان کو رنگے ہاتھوں پکڑا گیا بھتہ خوری کے الزام میں، صفدر صدیق کو ان کے خلاف پرچہ ہوا تھانہ سبزی منڈی میں، پھر ان کو جیل بھیجا گیا، لیکن اب پھر وہ معتبر ہیں اور معتبر ہو کے اس 3 رکنی گینگ کا حصہ بن کے مال پانی بنا رہے ہیں۔ تو ناظرین، میں نے آپ کو بتایا کہ یہ جو غفران باجوہ صاحب ہیں وہاں پہ جو ٹھیے لگ رہے ہیں، جو لوہے کے ٹھیے، بنیادی طور پہ تو یہ دیکھیں سی ڈی اے کی زمین ہے۔ سب سے عام سوال یہ ہے کہ کیا سی ڈی اے کی زمین کو کوئی مارکیٹ کمیٹی کا چیئرمین یا ڈپٹی ڈائریکٹر ایگریکلچر جو ہے وہ الاٹ کر سکتا ہے؟ یا سی ڈی اے کا تو ویسے آپ کو پتہ ہی ہے، سی ڈی اے ایک بدمست ہاتھی ہے، اس کو کچھ پتہ نہیں ہے میری زمین پہ کون قبضہ کر رہا ہے، میری زمین کون کھا رہا ہے کون نہیں کھا رہا ہے۔ بنیادی بات یہ ہے کہ یہاں پہ پارکنگ پلازا بننا تھا اور بڑے بڑے جو ٹرک جو بڑا بڑا سامان لے کے آتے ہیں وہ یہاں پہ اترنا تھے، لیکن مافیا نے اپنا پلاننگ کی، مافیا نے پلاننگ کر کے یہاں پہ جناب علی 10,000 جو ہے وہ ٹھیے بنانے کی پلاننگ کی اور ابتدائی طور پہ 5,000 بنائے جا رہے ہیں۔ اور مجھے یہ اطلاع بھی ملی ہے کہ کئی ٹھیے والوں سے، کئی سٹال ہولڈروں سے 2 سے 3 لاکھ روپیہ بھی وصول کیا گیا۔ تو یہ جو 4 کردار میں نے آپ کو بتائے ہیں۔ اچھا، یہ جب جو سٹال بنتا ہے جو لوہے کا، جس پہ ایک وہ ٹین ڈال کے اور ایک سریے وغیرہ لگا کے جو بنایا جاتا ہے، تو اس کا جو رسید ہے وہ جمشید اقبال جو ہے، خالہ زاد بھائی جو ہے غفران باجوہ کا، وہ مغل سٹیل کے نام کی دیتا ہے۔ اور دلچسپ بات آپ کو بتاؤں ناظرین کہ دیکھیں، شومئی قسمت دیکھیں کہ غفران باجوہ صاحب سارا دن دفتر نہیں آتے، جو ہی شام کے سائے جو ہیں وہ ڈھلتے ہیں وہ پہنچ جاتے ہیں اپنے دفتر میں، اور پھر وہ اپنے خالہ زاد بھائی کو مبینہ طور پہ یہ کہتے ہیں کہ جمشید اقبال رقم بڑھاؤ میں تمہارے ساتھ ہوں، اور پھر وہ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے۔ لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہمارا ملک کن حالات سے دوچار ہے، مہنگائی کہاں چلی گئی ہے، لوگ بے حال ہیں، لیکن لوٹ مار کرنے والے باز ہی نہیں آ رہے۔ اب یا تو کوئی بتائے گا مجھے، کیا ساجد عباسی صاحب، آپ کا تعلق مسلم لیگ نون سے ہے، آپ کی اعلیٰ قیادت تک ہم یہ بات ضرور پہنچائیں گے کہ کیا آپ کے ان اقدامات سے عام آدمی کو، مسلم لیگ نون کے ہی چلے کسی ووٹر کو کوئی فائدہ پہنچا ہو؟ ایسا تو نہیں ہے، سوائے آپ کی اپنی جیب کے کس کو فائدہ پہنچا ہے؟ اور دوسرا، غفران باجوہ صاحب، آپ بتائیے کہ آپ کو اللہ پاک نے اگر زرعی تحقیقاتی کونسل سے ICT میں پہنچا دیا تو آپ نے کون سا فلاح کا کام کیا؟ جمشید اقبال کی تصویریں آپ کے ساتھ موجود ہیں، جمشید اقبال کا مزید تحقیقات کر لیں۔ جمشید اقبال آپ کے فرنٹ مین ٹھیکیدار کے طور پہ کام کر رہا ہے، آپ اپنے بھتیجوں بھانجوں کو سارے ٹھیکے زراعت کے دے رہے ہیں، اور اسلام آباد میں زراعت سے متعلق کوئی بھی پروجیکٹ ہوتا ہے وہ موصوف جو ہے غفران باجوہ صاحب اپنے بھتیجوں بھانجوں رشتہ داروں اور اپنے خالہ زاد بھائی شہزادہ ویر کو کے سپرد کر دیتے ہیں۔ پھر صفدر صدیق صاحب جو ہیں، اب صفدر صدیق صاحب کا ماضی دیکھ لیں، یہی ہمارا المیہ ہے کہ ہمارے ہاں یہ نہیں دیکھا جاتا کہ ماضی کیا ہے، یہ دیکھا جاتا ہے کہ حال میں اس کی سفارش کس نے کی ہے۔ ہمارے ہاں کہ ہماری کرکٹ ٹیم میں دیکھ لیں، کتنے بکی پکڑے گئے، ہمارے کھلاڑی پکڑے گئے، پھر ان کو کی ٹیم میں ہم نے لے لیا واپس۔ اب صفدر صدیق کے پاس تو مثال ہے نا، صفدر صدیق کہے گا یہ تھے کھلاڑی بھی پھڑے گئے تھے، پھر کرکٹ ٹیم کھیڑ دے رہے تو میں پھڑیا گیا تھے تاں کی ہوئے۔ صفدر صدیق صاحب کو خدا کا خوف کریں، کب تک یہ معاملہ چلے گا؟ لیکن صفدر صدیق کو نہیں خوف آئے گا، نہ ساجد عباسی کو آئے گا، نہ جمشید اقبال کو آئے گا، نہ غفران باجوہ کو آئے گا۔ یہ خوف کرنا چاہیے ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کو، یہ خوف کرنا چاہیے چیئرمین CDA کو۔ چیئرمین CDA انوار الحق صاحب آئے ہیں، ان کے ارادے تو بڑے نیک دکھائی دیتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ جناب میں کرپشن کو برداشت نہیں کروں گا۔ بس ٹھیک ہے، کرپشن کو تو برداشت آپ نہیں کریں گے، لیکن ہم تو آپ کو بتا رہے ہیں کہ ذرا جا کے وہاں پہ دیکھ لیں، وہاں پہ مزدور یونین کے جو مزدور یونین کو لیڈ کرتے ہیں حاجی حنیف صاحب، ذرا ان کو پوچھیں کہ مزدوروں کے ساتھ وہاں پہ کیا بیت رہی ہے، ذرا ان سے پوچھیں کہ جو یہ سٹال بنائے جا رہے ہیں وہ کس حساب سے بنائے جا رہے ہیں۔ پھر ذرا یہ بھی دیکھیں کہ لوگوں سے، مزدوروں سے پیسے لے کے ان کو سٹال دیے جا رہے ہیں، اور ظالموں یہ سٹال تو CDA کسی وقت بھی اٹھا سکتا ہے، وہ CDA کی زمین ہے، کون اس بات کی گارنٹی دے گا؟ آج آپ ان سے 1.5-2 لاکھ روپیہ وصول کر رہے ہیں، بے شک 1.25 لاکھ 2 لاکھ 3 لاکھ تک آپ وصول کر رہے ہیں، کل CDA والے لٹھ لے کے وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں انفورسمنٹ والے کہ اٹھاؤ یہاں سے، ہم نے تو یہاں پہ پارکنگ پلازا بنانا ہے۔ ان مزدوروں کا کیا بنے گا؟ ان مزدوروں کا پرسان حال کیا ہوگا؟ ان مزدوروں کا والی وارث کیا ہوگا؟ صفدر صدیق تو اپنی ایک وہ ٹاٹ والی بوری بسترا اٹھائے گا، پتلی گلی سے نکل جائے گا۔ ساجد عباسی صاحب جا کے دوبارہ جناب ووٹ مانگنا شروع ہو جائیں گے۔ غفران باجوہ صاحب پھر کسی کی سفارش کروا کے جناب
ادھر دکان بند ہوگی تو کہیں اور جا کے دکان کھول لیں گے. تو یہ ظلم رکنا چاہیے. تو ناظرین یہ ایک ابتدائی سٹوری ہے سبزی منڈی لوٹ مار پروجیکٹ کی. اس کا فالو اپ بھی میں آپ کو دوں گا. حاجی حنیف صاحب سے بھی میں کوشش کروں گا بات کروں. حاجی حنیف صاحب وزیر داخلہ سرفراز بگٹی صاحب سے بھی ملے ہیں. ہم بھی کوشش کریں گے کہ جناب سرفراز بگٹی صاحب سے ملیں اور ان کو صورتحال سے آگاہ کریں کہ لوٹ مار پروجیکٹ میں کون کون شامل ہے اور یہ کیا عوام کے ساتھ کھلواڑ ہو رہا ہے. شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.